بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور مزید اللہ پاک سے گزارش، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ فرینڈز، آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی خاص ہونے والی ہے، بہت ہی اسپیشل ہونے والی ہے، کیونکہ آج کی ویڈیو میں نے آپ کے لیے سیٹ کی ہیں 50 مختلف طرح کے ڈیزائن کے سینڈل۔ 50 مختلف طرح کے سینڈل آج کی ویڈیو میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گے، جس میں آپ مختلف طرح کے سینڈل آئیڈیاز حاصل کر سکتے ہیں، اور آپ انہیں پسند آنے پہ اسکرین شوٹ کر کے اپنی گیلری میں سیو بھی کر سکتے ہیں، اور آپ سیو کرنے کے بعد کسی بھی شاپ سے جا کے آپ اس طرح کا ڈیزائن خرید بھی سکتے ہیں، جو کہ عموماً ہر کسی شاپ سے آپ کو آسانی سے مل جائے گا۔ ایڈیڈاس، جے ڈاٹ اور مختلف طرح کے برانڈ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آنے پہ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اور اگر آپ چینل پہ نہیں ہو تو کائنڈلی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، اس ساتھ میں بنے بیل آئیکن کو پریس کر لیں، تاکہ آپ کو لائف اسٹائل سے ریلیٹڈ، فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کو مل سکے۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ آپ کے ساتھ بہت ہی یونیک آئیڈیاز کے سینڈلز شیئر کیے جا رہے ہیں، جو کہ آپ کی چوائس میں ہیلپ فل ثابت ہو سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پہ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ نیکسٹ ویڈیو آپ کون سے اسٹائل پہ دیکھنا، کون سے لائف اسٹائل پہ دیکھنا، اور کون سے فیشن پہ دیکھنا پسند کریں گے۔ کوشش کریں گے انشاءاللہ العزیز اسی طرح کی ویڈیوز بنا کے آپ کے سامنے پیش کر دی جائے۔ فی الحال آپ دیکھیے، انجوائے کیجیے، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی یونیک، بہت ہی اعلیٰ قسم کے آئیڈیاز آپ کے ساتھ شیئر کیے جا رہے ہیں، جو کہ آپ کو تقریباً پہلے نہیں دیکھنے کو ملے ہوں گے، آپ کو صرف ہمارے اسٹائل آف فیشن ڈیزائن چینل پہ دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یلو کلر کا اور بلیک کلر کا کیسا کمبینیشن، کمال ہے یار، کمال کمال کا کمبینیشن دیا انہوں نے۔ یہ پھر یلو بلیک میں آ گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی آپ مختلف طرح کے میں نے اس میں سیٹ کیے ہیں۔ یلو ہے، یلو کا بلیک کے ساتھ ہے، بلیک کا یلو کے ساتھ، پھر بلو کا آ جاتا ہے، بلو بلیک کے ساتھ، پھر اس طرح کے مختلف آئیڈیاز آپ کو انشاءاللہ دیکھنے کو ملیں گے، اور امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند ضرور آئے گی۔ فرینڈز، ہم اپنے چینل پہ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں، آپ سے گزارش صرف اتنی ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، تاکہ آپ کو ہماری لائف اسٹائل سے ریلیٹڈ اور فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کو ملتی رہے۔ اور بہت ہی خوبصورت، آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ کو کون سا سینڈل سب سے زیادہ پسند آیا، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند آنے پہ آپ ویڈیو کو لائک ضرور کریں گے، اور اپنے فرینڈز کے ساتھ اور اپنے پیاروں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے، تاکہ ہو سکتا ہے کہ کوئی آئیڈیاز آپ کو پسند آ جائے اور آپ اس طرح کا سینڈل پرچیز کر سکیں۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا، امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اور اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر بھی کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور نئے فیشن کے ساتھ، نئے لائف سٹائل کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔